نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال جل شأنه في كتاب آخر في مقام آخر: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. قبل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کی جو مختلف صفات ہیں، اللہ کے جو مختلف نام ہیں، اس میں سے ایک نام الرحمن اور ایک الرحیم ہے. اور اللہ کی صفات میں رحمت اللہ کی ایک عظیم صفت ہے کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو پیدا کیا. صحیح بخاری کی روایت ہے، فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام: ان اللہ کتب کتابا قبل ان یخلق الخلق، ان رحمتی سبقت غضبی فهو مكتوب عنده فوق العرش. کہ اللہ تعالیٰ نے
مخلوقات کے پیدا کرنے سے پہلے ایک کتاب لکھ دی اور اس میں یہ لکھا ان رحمتی سبقت غضبی کہ میری رحمت میرے غصے پہ غالب ہے میری رحمت میرے غصے سے کہیں زیادہ وسیع ہے فہو مکتوب عنده فوق العرش اور اللہ تعالیٰ نے لکھ کر کے عرش پر یہ چیز رکھ لی ہے ایک اور روایت میں الفاظ ہیں لما قضى الله الخلق كتب كتابا عنده غلبت او قال الراوي سبقت رحمتي غضبي کہ جب اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کے پیدا کرنے کا فیصلہ کر لیا تو سب سے پہلے اللہ نے یہ لکھا کہ میری رحمت میرا رحم میرا کرم یہ میرے غصے پہ کہیں زیادہ بھاری اور میرے غصے سے کہیں زیادہ وسیع ہے معزز حاضرین یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اللہ تعالیٰ کا ہم پہ کرم یہ غالب اور بہت زیادہ ہے اور اسی رحمت کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر قسم کی نعمتیں عطا فرمائیں ہماری ہدایت کے تمام راستے مہیا کیے ہماری دنیا و آخرت کی کامیابی کے تمام وسائل مہیا کیے اور ہماری غلطیوں کے باوجود ہماری کوتاہیوں کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ہم پر رحم و کرم کا معاملہ کیا مہلتیں رکھیں مزید وقت دیا کہ ہو سکتا ہے کہ بندہ سنبھل جائے سدھر جائے اپنے آپ کو سنبھال لے پلٹ آئے غلطیوں پر ندامت کر لے غلطیوں کا احساس ہو جائے اس راستے کو کھلا رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے قیامت مقرر کر دی اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں فرمایا کہ اگر اللہ نے قیامت مقرر نہ کی ہوتی اگر اللہ تعالیٰ نے قیامت کا دن مقرر نہ کیا ہوتا تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ فوری آ جاتی اللہ کے نافرمان بندے اللہ کی پکڑ سے کبھی نہ بچ پاتے اللہ کی بے شمار رحمتیں ہیں اللہ تعالیٰ نے زندگی کے مختلف شعبوں میں ہر ہر طریقے سے ہم پہ رحم و کرم سے کام لیا ہے اور قیامت کا بھی دن ہوگا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کام آئے گی اللہ تعالیٰ بندوں پہ رحم کرے گا سوائے بدبختوں کے سوائے بد نصیبوں کے جو اللہ کی رحمت سے مکمل محروم رہ جائیں قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ کہ میری رحمت تمام چیزوں کو اپنے گھیرے میں لی ہوئی ہے اور یقیناً میں اپنی رحمت ان لوگوں کے حق میں ضرور لکھ کے رکھوں گا جو اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھتے ہیں زکاة جو اللہ نے فرض کی ہے صدقہ و خیرات یہ وہ اپنی زندگی میں اس سے کام لیتے ہیں والذین هم بآیاتنا یؤمنون اور وہ جو ہماری آیتوں پر قرآن پر مکمل ایمان رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسوں کے حق میں یقینی طور پر اپنی رحمتوں کو واجب کرے گا اپنی رحمتیں ان پر ضرور نازل کرے گا تو معزز حاضرین الرحمن الرحیم یہ اللہ کے دو ایسے عظیم نام ہیں کہ جس کا ہمیں روزانہ ورد کرنا ہے جس کو ہمیں روزانہ یاد کرنا ہے کوئی بھی رکعت ہو بغیر اللہ کے ان ناموں کے کبھی مکمل نہیں ہوگی کیونکہ سورہ فاتحہ کے بغیر کوئی رکعت نہیں ہوتی
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ان دو ناموں کا واسطہ روزانہ بندہ دسیوں مرتبہ اللہ تعالیٰ کو دے گا، رحمان و رحیم کا واسطہ اللہ کو دے گا، رحمان و رحیم کے نام سے اللہ کو یاد کرے گا تو معزز حاضرین اللہ کی رحمتیں بندہ محسوس کرے. اللہ نے بے شمار ہم پر رحمتیں نازل کی ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کی رحمتوں کو محسوس کرنے کی کوشش کریں. انسان کبھی اپنی صحت کو لے کر کے، کبھی اپنی سہولتوں کو دیکھ کر کے، کبھی اپنی طاقت و صلاحیت کو دیکھ کر کے، کبھی اپنی تجارت و مال و متاع کو دیکھ کر کے، کبھی وہ بندہ تکبر کا، خود پسندی کا شکار نہ ہو جائے. یہ سب کچھ اللہ کی رحمت ہے، اللہ کا رحم ہے، اللہ کا کرم ہے کہ تمام چیزیں انسان کو میسر ہوئی، ورنہ اللہ تعالیٰ پلک جھپکتے تمام نعمتیں بندوں سے چھین سکتا ہے، یا تمام نعمتوں کے رکھتے ہوئے انسان کے اندر سے اللہ تعالیٰ کوئی ایسی صلاحیت ختم کر سکتا ہے کہ جس صلاحیت کے ختم ہونے کے بعد دنیا کی کوئی نعمت اسے اچھی نہ لگے. معزز حاضرین، ہمیں اللہ کی رحمتوں کا شکر گزار ہونا چاہیے، ہمیں اللہ کی رحمتوں کو محسوس کر کے اس کی شکر گزاری کرنی چاہیے، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ رحمتیں اللہ کے شکر سے بڑھتی ہیں، پنپتی ہیں، مزید ہوتی ہیں، برکتیں اترتی ہیں. اور جہاں پر ناشکری ہو جائے وہاں پر رحمتیں رہتے ہوئے بھی انسان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی. معزز حاضرین، میں نے مناسب سمجھا کہ قرآن مجید کی دو تین آیتیں ہیں، بلکہ دو آیتیں ہیں، کہ ان کو آپ کے سامنے رکھوں اور اللہ کی ایک عظیم نعمت، عظیم رحمت کا میں تذکرہ کروں. سورہ یونس میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدا ورحمۃ للمؤمنین قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خیر مما يجمعون. یہ دو بڑی عظیم آیتیں جس میں اللہ تعالی نے تمام انسانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یا ایوہ الناس، کہ اے لوگوں سنو. یہ خطاب اللہ تعالی نے صرف مسلمانوں سے، ایمان والوں سے نہ کیا، بلکہ پوری انسانیت مخاطب ہے. فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ یا ایوہ الناس، اے لوگو، قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، کہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحتیں اتر چکی ہیں، نصیحتیں آ چکی ہیں. وشفاء لما فی الصدور، دلوں میں جو بیماریاں ہیں، دلوں میں جو گندگیاں ہیں، ان تمام کی شفا بھی اللہ نے نازل کر دی، ان تمام کی دوا بھی اللہ نے نازل کر دی. وہدن ورحمت للمؤمنین، اور ہدایت اللہ کی طرف سے نازل ہو چکی ہے، رحمت مومنوں کے لیے اللہ کی طرف سے آ چکی ہے. پھر اللہ نے فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمته، کہ اے نبی آپ کہہ دو کہ اللہ کے فضل کو دیکھ کر کے، اللہ کی ان رحمتوں کو دیکھ کر کے، فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، انہیں خوشیاں منانی چاہیے، انہیں خوش ہونا چاہیے اللہ کی اس عظیم رحمت پر، اللہ کی اس عظیم نعمت پر. هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ، جو کچھ یہ دنیا میں جمع کرنے کے پیچھے لگے ہیں اس سے کہیں زیادہ بہتر وہ نعمت ہے جو میں نے ان پہ اتاری ہے، وہ رحمت ہے جو میں نے ان کو عطا کی ہے. معزز حاضرین، ان دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے نزول کا، قرآن مجید کے بھیجے جانے کا تذکرہ کیا ہے. جب قرآن مجید نازل ہو گئی، یا قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے محمد عربی علیہ السلام پر نازل کرنا شروع کیا، تو تمام لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے سب سے پہلے اہل مکہ مخاطب ہیں، پھر اس کے بعد تمام کے تمام انسان جو قیامت تک آنے والے ہیں،
ان تمام سے اللہ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یا ایوہ الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. معزز حاضرین، قرآن مجید ایک بڑا عظیم معجزہ ہے، قرآن مجید ایک زندہ معجزہ ہے، قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے وہ مقام دیا، قرآن مجید میں اللہ نے وہ برکتیں رکھی، قرآن مجید میں اللہ نے وہ رحمتیں رکھی کہ جتنے معجزات انبیاء کو عطا کیے گئے تمام کے تمام معجزات کا مقابلہ اس ایک قرآن مجید سے نہیں کیا جا سکتا. جتنے معجزات تھے وقتی طور پر آئے، ایک ضرورت تھی پوری ہو گئی، حجت تھی اللہ کی طرف سے قائم ہو گئی، اس کے بعد معجزہ ختم ہو گیا. تمام انبیاء کے معجزات آپ لے لیں، موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ کہ ہاتھ میں جو چھڑی پکڑی اس کو زمین پہ مار دیں تو سانپ کی شکل اختیار کر لے، اسی چھڑی سے پتھروں پہ مار دیں تو پتھروں سے چشمے پھوٹنے لگیں، اسی چھڑی سے سمندر پہ مار دیں تو سمندر اپنا سینہ چاک کر کے راستہ کھول دے. یہ معجزہ وقتی تھا، موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے بعد ختم ہو گیا. عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو لیں، کسی گنجے آدمی کے سر پہ ہاتھ پھیر دے تو ہاتھ پھیرنے سے اس کے سر پہ بال نکل لائیں اللہ کی اجازت سے، اگر کسی مردے پہ ہاتھ رکھ دیں تو مردہ زندہ ہو کر کے بات کرنے لگے اللہ تعالیٰ کی اجازت سے. محسوس حضرین، یہ معجزے بھی عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ختم ہو گئے. ویسے آپ معجزات انبیاء کے لیں، خود محمد کریم علیہ السلام کے کئی معجزات ہیں جو وقتی طور پر ظاہر ہوئے، وقت کے ساتھ ختم ہو گئے، لیکن قرآن مجید ایک ایسا عظیم معجزہ ہے، ایک ایسا عظیم معجزہ ہے جس کو اللہ نے آج بھی باقی رکھا، قیامت تک اللہ تعالیٰ اس کو باقی رکھے گا. اس معجزے کو سمجھنے کی، اس کی برکتوں کو حاصل کرنے کی، اس کی رحمتوں کو پانے کی ضرورت ہے. ہم نے حقیقی معنوں میں قرآن مجید کو سمجھائی نہیں ہے، قرآن مجید کو ہم نے حقیقی معنوں میں سمجھائی نہیں ہے. اگر قرآن مجید کو سمجھ جاتے تو یقینی طور پر کبھی ہم ذلیل نہ ہوتے، کبھی ہم خوار نہ ہوتے، کبھی دوسری امتوں کے لیے ہم نقمہ تر نہ بنتے، دوسری امتوں کے سامنے ہم کمزور نہ بنتے. کیونکہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے ایسا معجزہ ہمیں عطا کیا کہ جس معجزے میں اللہ تعالیٰ نے ہر مسئلے کا حل رکھا، ہر مصیبت کا حل رکھا، ہر بیماری کی شفا رکھی، اور ہر مشکل کا راستہ اللہ نے اس میں رکھا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس قرآن مجید کو ہم سمجھیں، قرآن مجید کی اس عظیم معجزے کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں، اور قرآن مجید کو صحیح معنوں میں ہم پڑھنے، سمجھنے، غور و فکر کرنے کی کوشش کریں. تو یہی ایک طاقت ہمارے لیے کافی ہے، کسی اور طاقت کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. یہی ایک ہدایت کی کتاب ہمیں کافی ہے، کسی اور ہدایت کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. یہی ایک شفا ہمارے لیے کافی ہے، کسی اور شفا خانے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ان دو آیتوں پر ہم غور کریں، غور کر کے قرآن مجید کی حقانیت کو، قرآن مجید کی عظمت کو سمجھنے کی کوشش کریں. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا کہ یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، تمہارے پاس جو کتاب آئی ہے یہ تمہارے رب کی طرف سے بڑی نصیحت ہے. اللہ نے صرف یہ نہیں کہا کہ اس میں نصیحتیں ہیں، بلکہ کہا کہ موعظۃ من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے نصیحتیں ہیں. رب وہ جو لوگوں کو پیدا کیا، لوگوں کو پالتا ہے، ان کی پوری تدبیر کرتا ہے، ان کی پوری دنیا و آخرت کو سوارتا ہے، ان کے پورے معاملات کو دیکھتا ہے، پوری تربیت اسی کے ہاتھ میں ہے، پوری تدبیر اسی کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ نے ایسے اپنے عظیم نام کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو یہ جو نصیحتیں تمہارے اپنے رب کی طرف سے ہے. الرب یہ اللہ کا بڑا عظیم نام ہے، اسی لیے قرآن مجید کی کئی آیتیں ایسی ہیں اور احادیث مطہرہ کی کئی دعائیں ایسی ہیں جس کی ابتدا اسی رب سے ہوتی ہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، ربنا اغفر لنا ولاخواننا، ربنا ولا تحملنا. مختلف دعائیں آپ کو ملیں گی جو اسی رب سے شروع ہوتی ہیں. تو اسی رب کا واسطہ دیتے ہوئے اللہ نے کہا قد جاءتکم موعظۃ من ربکم،
نصیحت وہ بھیجا ہے جو تمہارا رب ہے، اور جب کوئی رب کوئی چیز بھیجتا ہے تو وہ بھیجتا ہے جس میں اللہ نے تمہارے لئے خیر رکھا ہے. مسجد حاضرین، ہر قسم کی نصیحت آپ کو اس میں ملے گی، ہر قسم کی نصیحت اس میں آپ کو ملے گی. انسان زندگی کے جس مسئلے سے دوچار ہو، جس مسئلے کا حل چاہتا ہو، اس میں بڑی نصیحتیں اللہ نے اس کے لئے رکھی ہیں. اپنی دنیا سوارنی ہو، اس میں اللہ نے نصیحتیں رکھی. اپنی آخرت بنانی ہو، اللہ تعالیٰ نے اس میں آخرت کی کامیابی کے راستے رکھے ہیں. موعظتم من ربکم، ایسی باتیں اس میں ہیں کہ جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر اس کو صحیح معنوں میں بندہ پڑے تو اس کے بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. پھر مکمل انسان اپنی پوری اطاعت و فرما برداری اللہ کے لئے کر لے گا. یہ اثرات ہیں قرآن مجید کی آیتوں کو صحیح معنوں میں سمجھ کر پڑھنے کے. ہو سکتا ہے اپنے بھی سنا ہو، کتنے ایسے واقعات ہیں کہ ایک آیت کسی کی ہدایت کا ذریعہ بن گئی، اللہ کے قرآن مجید کا ایک ٹکڑا کسی کی کامیابی کا ذریعہ بن گیا، گناہوں سے توبہ کا ذریعہ بن گیا. ایسے بہت سے واقعات ملیں گے. موعظت من ربکم، اللہ تعالیٰ نے اس میں بڑی نصیحتیں رکھی ہیں. وشفاء لما فی الصدور، دلوں میں جتنے قسم کے مکر ہوں، دلوں میں جتنے قسم کی بیماریاں ہوں، دلوں میں جتنے قسم کے گند ہوں، ان تمام کی شفا، ان تمام کی دوا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں رکھی ہے. سب سے بڑا گند، سب سے بڑی دلوں کی گندگی کفر و شرک، اللہ کی نافرمانی، اللہ کے ساتھ غداری. اتنے بہترین انداز سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں توحید کو ثابت کیا، اتنے بہتر انداز سے اللہ نے شرک کی مذمت کی، شرک کی قباحتیں بیان کی کہ شفاء لما فی الصدور. جو آدمی سچے دل کا ہو، اپنی فطرت پر ہو، قرآن مجید کی صحیح معنوں میں تلاوت کرے، اس کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی کوشش کرے، تو یاد رکھیں اس کے دل سے کفر و شرک بالکل صاف و پاک ہو جائے گا، کبھی اس کے دل میں کفر و شرک باقی نہیں رہے گا. اتنی بہترین مثالیں توحید کی قرآن مجید میں ہمیں ملتی ہیں، اتنی بہترین مثالیں اللہ تعالیٰ نے اللہ کے ساتھ شرک کرنے کی مذمت میں پیش کی ہیں کہ اگر بندہ خالص دل سے اس کی تلاوت کر لے، دلوں کی گندگیاں ختم ہو جاتی ہیں، دلوں کو شفا نصیب ہو جاتی ہے. اور اسی طریقے سے دلوں میں پالا گیا حسد، دلوں میں پالا گیا کینہ، مختلف لوگوں کے خلاف بھری گئی باتیں، یہ تمام کی تمام ختم ہو سکتی ہیں بشرطے کہ انسان قرآن مجید کی صحیح معنوں میں تلاوت کرے، اس کے معنی کو سمجھنے کی کوشش کرے، اس کے معنی کو سامنے رکھ کر کے اپنی زندگی پر غور و فکر کرے. یقیناً یہ قرآن شفا ہے، یہ قرآن دوا ہے. دلوں میں جس قسم کی گندگیاں پائی جائیں، ان تمام گندگیوں کو صاف کرنے کا ایک بہترین ذریعہ قرآن ہے. پھر اللہ نے فرمایا وَهُدًا وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور اللہ نے اس میں ہدایتیں رکھی ہیں، ہدایتیں ایسی کہ دنیا و آخرت کی کامیابی کے تمام راستے اللہ نے اس میں رکھے. کوئی بندہ تجارت میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، اس کے اصول قرآن مجید سے ہمیں ملیں گے. اپنی صحت بنانا چاہتا ہے، اس کے اصول قرآن مجید سے ہمیں ملیں گے. اپنی دنیا سنوارنا چاہتا ہے، اس کے اصول قرآن مجید سے ہمیں ملیں گے. اور اگر اپنی آخرت کو کامیاب کرانا چاہتا ہے، اس کے اصول و ضوابط قرآن مجید میں ہمیں ملیں گے. غرض یہ کہ قرآن مجید میں ہدایت کی ہر بات موجود ہے، ہدایت کا سر چشمہ قرآن مجید ہے. یہی قرآن مجید نازل ہوا مکہ کے وہ لوگ جو اس زمانے میں سب سے ذلیل تھے، سب سے کمزور تھے، سب سے فقیر تھے، سب سے محتاج تھے. کچھ ہی سال گزرے کہ اس وقت کی دو سپر پاور طاقتیں فارس و روم، یہ تمام کے تمام ان کے قدموں میں، ان کے خزانے آ کر کے قدموں میں کھول دیے گئے. ہدایت کا راستہ ہے قرآن مجید. ہر قسم کی ضلالت، ہر قسم کی گمراہی اور ہر قسم کی خباستوں سے ہدایت قرآن مجید میں اللہ نے رکھی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کے ہدایتیں لیں، اس کی ہدایتوں کو ہم حاصل کرنے کی کوشش کریں. وَهُدًا وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور مؤمنوں پر بڑی رحم والی کتاب ہے، اللہ نے اس میں بڑی رحمتیں رکھی ہیں. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر بڑے رحم و کرم کیے ہیں. سب سے بڑا رحم یہ ہے، سب سے بڑا رحم و کرم یہ ہے کہ اپنے سب سے قریبی نبی، سب سے بڑے خلیل محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو
ہمارے درمیان بھیجا خاتم النبیین بنا کر کے اور سب سے بہتر کتاب سب سے افضل کتاب سب سے عمدہ کتاب اپنے سب سے پیارے نبی کو دی اور اس نبی کا امتی ہمیں بنایا اس نبی کا ماننے والا ہمیں بنایا یہ اللہ کا رحم و کرم ہے یہ اللہ کی رحمت ہے یہ اللہ کا ہم پہ احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ عظیم نعمتیں عطا کی ورحمت للمؤمنین مؤمنوں کے لئے اللہ نے قرآن مجید میں بڑی رحمتیں رکھی ہیں معزز حاضرین قرآن مجید رحمت والی کتاب ہے قرآن مجید رحمت والی کتاب ہے آپ جس مسئلے سے دوچار ہوں جس مشکل سے آپ دوچار ہوں جس دشمن کی دھمکی کے تحت آپ خوف کی زندگی گزار رہے ہوں جو مسئلہ آپ کے سامنے مشکل کے طور پہ پیش آیا ہو قرآن مجید کی تلاوت کر لیں قرآن مجید کے ترجمے کو سمجھ کر پڑھیں اس پر ذرا غور و فکر کریں ایسی ایمانی قوت آپ کو ملے گی اللہ تعالیٰ کی رحمتیں آپ کو ایسی محسوس ہوں گی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا کرم آپ کو ملے گا کہ آپ کے دلوں کو اللہ تعالیٰ جو اطمینان نصیب کرے گا وہ اطمینان کسی اور چیز سے حاصل نہیں ہو سکتا معزز حاضرین ایسے ایسے واقعات قرآن مجید نے بیان کیے ہیں ایک مثال سورہ فیل کی آپ لے لیں سورہ فیل جس میں اللہ تعالیٰ نے ابرہا کا تذکرہ کیا کہ یمن سے ایک بادشاہ مکہ نکل آتا ہے تاکہ مکہ کے کعبے کو آ کر کے ڈھا دے کعبے کو آ کر کے گرا دے مکہ میں آ جاتا ہے پہنچ جاتا ہے قریب تک لوگوں کو لوٹنے لگتا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کے دادا عبد المطلب کے اونٹ چھین لیتا ہے عبد المطلب اس کے پاس پہنچتے ہیں اپنے اونٹوں کا مطالبہ کرتے ہیں تو کہتا ہے کہ اتنے بزرگ اتنے بہتر آدمی ہو اپنے کعبے کی تم کو پرواہ نہیں ہے اپنے اونٹوں کی تمہیں پڑی ہے تو کہنے لگے عبد المطلب کہ اونٹوں کا مالک میں ہوں اونٹوں کی حفاظت میری ذمہ داری ہے کعبے کا مالک وہ ہے کعبے کی ذمہ داری اس کی حفاظت اس کے ہاتھ میں ہے اپنے اونٹ لے کر کے نکلتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے حفاظت آتی ہے مختصر چھوٹے سے پرندے ان بڑے بڑے ہاتھیوں بڑے بڑے لاؤ لشکر کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ بھیج دیتا ہے اپنے ساتھ کنکر لاتے ہیں اپنی چونچ میں اپنے پیروں میں پکڑ کر کے اور اس لشکر پہ ڈال دیتے ہیں تو لشکر مکمل طور پر تہس نہس برباد ہو جاتا ہے معزز حاضرین اس سورہ فیل کو ہم بار بار پڑھتے ہیں بار بار ہم نے سنا ہے کیا یہ سورہ فیل اللہ نے بس ایک واقعے کے طور پر ذکر کر دی کہ دیکھو ایک ایسے قصہ ہوا تھا بس ہو گیا قصہ کیا اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات کے ذریعے اپنے ماننے والوں کی حفاظت نہیں کر سکتا اپنی مساجد کی حفاظت نہیں کر سکتا اپنے ایمان کی حفاظت نہیں کر سکتا یہ مختلف صورتیں یہ مختلف واقعات جو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بار بار ذکر کرتے ہیں مختلف قوموں کے تذکرے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کرتے ہیں یہ ہمارے دلوں کو ڈھارس بندھانے کے لیے ہے یہ ہمارے دلوں میں ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے ہے کہ جس اللہ نے آج سے سینکڑوں سال پہلے اپنے ایمان کی اپنے ایمان والے بندوں کی حفاظت کی وہ آج بھی حفاظت کرنے پر قادر ہے فرق یہ ہے کہ ہماری طرف سے ایمان کی وہ کیفیت نہیں ہے جو ہونی چاہیے ہمیں قرآن پر وہ ایمان نہیں ہے جو ہونا چاہیے ہم نے قرآن کو وہ مقام نہیں دیا جو قرآن کو مقام ہمیں دینا چاہیے قرآن کو ہم نے اپنی زندگیوں سے دور کر کے رکھا ہے نہ قرآن کی تلاوت صحیح معنوں میں ہے نہ قرآن کا ترجمہ ہم پڑھتے ہیں نہ اسے ہم سمجھتے ہیں نہ اس پر غور و فکر کرتے ہیں تو وہ نعمتیں جو واقعات کی شکل میں اللہ نے ہمارے سامنے ذکر کی ڈھارس بندھانے کے لیے ہمت دلانے کے لیے مضبوط کرنے کے لیے دلوں میں ایک طاقت پیدا کرانے کے لیے یہ تمام چیزیں ہمارے دلوں میں کوئی طاقت پیدا نہیں کراتی کیونکہ ہمیں ان پر صحیح معنوں میں ایمان نہیں رہا معزز حاضرین اللہ نے قرآن مجید کو نازل کر کے بہت بڑا احسان کیا ہے اس قرآن مجید کی اہمیت کو ہم سمجھیں اس قرآن مجید کی حقانیت کو ہم سمجھیں معجزہ جیسا میں نے کہا کہ سمندر پر لاٹھی مار دے سمندر راستہ کھول دے قرآن میں ایسی طاقت ہے قرآن میں ایسی طاقت ہے کہ قرآن مجید میں اللہ نے کہا وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالِ اَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضِ اَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى بَلِّ اللَّهِ الْأَمْرُ جَمِيعًا کہ قرآن مجید میں اتنی طاقت ہے
کہ اللہ تعالیٰ اسی قرآن کی طاقت سے پہاڑوں کو ان کی جگہ سے ہٹا سکتا ہے، پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دیں گے قرآن مجید کی تاثیر سے۔ او قطعت به الارض، اس قرآن مجید کے ذریعے اللہ تعالیٰ زمین کا سینہ چاک کر سکتا ہے، زمین کا سینہ چیر سکتا ہے۔ او کلم به الموتا، یا اس قرآن مجید کی طاقت سے میتیں بول پڑیں گی، مردہ زبان کھول دے گا۔ اتنی طاقت اللہ نے قرآن مجید میں رکھی ہے جو وقت کے ساتھ ظاہر ہوگی، وقت کے ساتھ اللہ ظاہر کرے گا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ قرآن مجید کی اس عظمت کو ہم سمجھیں۔ قرآن مجید کے تعلق سے ہمارا ایمان جو ہونا چاہیے کہ قرآن مجید کو ہم لیں، اس کو اپنی تلاوت کے طور پر روزانہ کا روٹین بنائیں، اس کی تلاوت کریں، اس کے ترجمے کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور یہ ہم سمجھ کے پڑھیں کہ ہمارا رب ہم سے خطاب کر رہا ہے، ہمارا رب ہمارے دلوں کی گندگیوں کو دور کرنا چاہتا ہے، ہمارا رب ہمیں نصیحت کر رہا ہے، ہمارا رب ہمیں ہدایت کا راستہ دکھا رہا ہے، اور ہمارا رب ہم پر اپنی رحمتوں کو نازل کر رہا ہے۔ اس پورے ایمان و یقین کے ساتھ پڑھیں گے تو آپ کو ایک ایک آیت ایک عظیم تحفہ لگے گی، عظیم خزانہ لگے گی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ قرآن مجید کو اس طور پر ہمیں سمجھنے کی، لے کر کے پڑھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عظیم کتاب کی حقانیت کو ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اس پر حقیقی معنوں میں ایمان لانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، دوسری آیت میں جو اللہ نے ذکر کیا، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون۔ اے نبی، آپ لوگوں سے کہہ دو کہ دیکھو، یہ اللہ کا فضل ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے جو اللہ نے تمہارے درمیان بھیجی ہے۔ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، اس پر تمہیں خوش ہونا چاہیے، اس پر تمہیں خوش ہونا چاہیے، اس پر خوشی مناؤ، خوشی مناؤ اس بات پر کہ اللہ نے تمہیں قرآن عطا کیا ہے۔ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، قرآن کے نزول پر، قرآن کے وجود پر، قرآن کے ہمارے درمیان ہونے پر ہمیں خوش ہونا چاہیے۔ معزز حاضرین، اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کے یہ سوال اپنے آپ سے ضرور پوچھیں کہ کس دن ہمیں قرآن کی موجودگی پر خوشی ہو یا خوشی ہوئی کہ اتنی عظیم کتاب اللہ نے ہمیں عطا کی، اتنی عظیم کتاب اللہ نے ہمیں عطا کی، اس پر ہم نے کب خوشی محسوس کی ہے؟ ہاں، اگر اچھا گھر بن جائے بڑے خوش ہو جاتے ہیں، امتحان میں کامیاب ہو جائے بہت خوش ہو جاتے ہیں، گھر پہ اولاد ہو جائے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، تجارت میں کوئی نفع مل جائے بہت خوش ہو جاتے ہیں۔ غرض یہ کہ ہماری خوشیوں کے بہت سے معیار ہیں، ہماری خوشیوں کے بہت سے اسباب ہیں۔ ان اسباب میں اس سبب کو تلاش کریں کہ کیا ہم نے کبھی قرآن پر وہ خوشی محسوس کی جس کا حکم اللہ ہمیں دے رہا ہے۔ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، کہ اس قرآن کے نزول پر ہمیں خوشی منانی چاہیے، اس قرآن کے نزول پر ہمیں خوشی منانی چاہیے۔ معزز حاضرین، سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایک یہودی نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے کہا تھا کہ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، جب اللہ نے آیت نازل کی کہ آج میں نے تمہارے اوپر تمہارے دین کو مکمل کر دیا، نعمتیں مکمل ہو گئیں، تو یہودی کہنے لگا کہ یہ آیت اگر ہم یہودیوں پہ نازل ہوتی تو اس دن کو ہم عید کا دن منا لیتے، اس دن کو ہم عید کا دن منا لیتے کہ اللہ نے نعمتیں مکمل کر دیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ہاں، ہمیں اس کا یقینی طور پر پتا ہے کہ آیت کب نازل ہوئی، کس دن نازل ہوئی، کس حالت میں نازل ہوئی، اس کا اچھا ہمیں پتا ہے، اس کا ہمیں پورا احساس ہے۔ ان لوگوں کو احساس تھا، ان لوگوں نے قرآن کو اپنی زندگی کا مقصد بنایا، زندگی کا طریقہ بنایا، قرآن کے ذریعے خوش ہوتے، قرآن کی تعلیم پر ان کو بڑی خوشی محسوس ہوتی۔ وہ خوشی ہماری زندگیوں میں نہیں رہی۔ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا،
اس قرآن پر ہمیں خوشی ہونی چاہیے، اس قرآن کے اپنے گھروں میں وجود پر، قرآن کی تلاوت پر، قرآن کے سمجھنے پر، قرآن کو بطور کتاب ہدایت ہمیں قبول کرنے پر خوشی محسوس کرنی چاہیے۔ یہ اللہ کا حکم ہے فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، کہ قرآن کے ذریعے خوشی مناؤ۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ ہمارے درمیان، ہماری زندگیوں میں قرآن کو وہ مقام حاصل نہیں ہے کہ ہم قرآن کے ذریعے خوشی منائیں کہ اللہ نے اتنی عظیم کتاب ہمیں عطا کی ہے۔ زبانی طور پر بھی بہت کم یہ بات نکلتی ہے، اور اکثریت کو پتہ بھی نہیں ہے کہ قرآن کے وجود پر ایک انسان کو خوش ہونا چاہیے کہ اتنی عظیم نعمت اللہ نے ہمارے درمیان رکھی ہے۔ یہ اللہ نے کہا کہ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، اس نعمت پر انہیں خوشیاں منانی چاہیے۔ اس کے بعد مزید اللہ نے جو بات کہی وہ اس سے کہیں اور اہم بات ہے، ہوا خیر مما یجمعون، یہ دنیا دار لوگ دنیا جمانے میں لگے ہیں، دنیا اپنے پاس سمیٹنے میں لگے ہیں، اس سے کہیں زیادہ بہتر یہ قرآن مجید ہے اگر وہ اس کی حفاظت کر لیں۔ ہوا خیر مما یجمعون، اللہ تعالی نے یہاں پر کیا چیز جمع کی جا رہی ہے اس کا ذکر نہیں کیا، یہ جو کچھ جمع کر رہے ہیں، جو کچھ جمع کر رہے ہیں اس سے کہیں بہتر قرآن مجید ہے۔ کوئی مال جمانے میں لگا ہے، کوئی اپنی پراپرٹیز جمانے میں لگا ہے، کسی کو کسی چیز کے جمع کرنے کی ہابی ہے اس میں وہ لگا ہے، کسی کو گاڑیاں جمع کرنے کا شوق ہے، کسی کو گھڑیاں جمع کرنے کا شوق ہے، کسی کو کپڑے جمع کرنے کا، عورتوں کو برقعے جمع کرنے کا، پرس جمع کرنے کا، جوتے جمع کرنے کا، ایک سے ایک نئے برانڈ لے کے آنے کا، مختلف قسم کے شوق ہیں، مختلف قسم کی چیزیں جمع کی جاتی ہیں، پیسہ جمع کیا جاتا ہے، بینک بیلنس بنائے جاتے ہیں، خزانے جمائے جاتے ہیں۔ اللہ نے صاف طور پہ کہا ہوا خیر مما یجمعون، جو کچھ جمع کرنے میں لگے ہیں اس سے کہیں بہتر یہ قرآن مجید ہے اگر اس کو جمع کرنے کی کوشش کریں، اگر اس کی حفاظت کرنے کی کوشش کریں۔ ہماری زندگیوں کی حالت یہ ہے، بڑے افسوس کے ساتھ ہم میں سے اکثریت ایسی ہے، بڑی تکلیف کے ساتھ ہم میں سے اکثریت ایسی ہے کہ بچپن کی جمع کی ہوئی صورتیں یہی پورا خزانہ بن کر کے بڑھاپے تک چلتی ہیں۔ سورہ فاتحہ اور ساتھ میں کچھ ٹوٹی پھوٹی غلط سرد صورتیں جو ہمارے ذہنوں میں جمع ہو جائیں، ہمارے دلوں میں جمع ہو جائیں، اس کے علاوہ قرآن کچھ اور ہمارے دلوں میں جمع نہیں ہوتا۔ زندگی میں بڑی ترقیاں ہو جاتی ہیں، بہت کچھ جمع کر لیتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے دنیا جمع کر دیتے ہیں، اپنے لیے دنیا جمع کر لیتے ہیں، لیکن قرآن مجید کے جمع کرنے کی کوئی ہمیں فکر نہیں ہے۔ ہوا خیر مما یجمعون، اللہ نے کہا کہ اس کو جمع کرو، یہ تمام جمع کی جانے والی چیزوں سے افضل بہتر ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ قرآن مجید کی نہ تلاوت ہماری صحیح طور پہ ہو پاتی ہے، قرآن مجید کی صورتیں ہمیں یاد نہیں رہ جاتی، قرآن مجید کو پڑھنا ہماری زندگی کے روٹین میں داخل نہیں ہے، قرآن مجید کا ترجمہ ہم کبھی کبھار پڑھتے ہیں تو پڑھ لیتے ہیں، سمجھ مجھ نہیں آتا، سمجھتے ہیں تو غور و فکر نہیں کرتے۔ معزز حاضرین، اسی لیے نبی کریم علیہ السلام نے کہا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے افضل شخص وہ ہے، سب سے اونچا، سب سے بہتر جو قرآن سیکھے اور قرآن سکھائے۔ چاہے کوئی سائنسدان ہو، چاہے کوئی ڈاکٹر ہو، بڑی سے بڑی مصیبت میں آ کر کے لوگوں کی مدد کر دے، چاہے اپنی قربانی کا جو نذرانہ پیش کر دے، لیکن سب سے افضل، سب سے بہتر، سب سے اونچا، اللہ کو سب سے پسند وہ ہے تعلم القرآن وعلمہ، قرآن سیکھنے اور سکھانے میں لگ جائے، قرآن سیکھنے سکھانے میں لگ جائے، قرآن جمع کرنے میں لگے، قرآن بانٹنے میں لگے، یہ سب سے افضل انسان ہے۔ اور قیامت کے دن جو قرآن کو اپنے سینے میں جمع کرتے ہیں، جو قرآن کو اپنے سینے میں جمع کرتے ہیں، جنت کے درجات کی بلندی کا ذریعہ ہے۔ اقرا وارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، کہ چلو تم قرآن پڑھو، قرآن پڑھتے جاؤ، جنت کے درجات اونچے اٹھتے جاؤ، جنت کے درجات چڑھتے جاؤ، قرآن کی جیسے تم دنیا میں تلاوت کرتے تھے ویسے تلاوت کرتے جاؤ۔
تمہارا مقام وہ ہوگا جہاں آخری آیت پہ جا کر کے تم رکو گے، اتنی بلندی پر اللہ تعالیٰ تمہیں پہنچائے گا۔ تو اپنی اپنی جمع کردہ چیزوں پہ غور کر لیں کہ ہم نے کتنا قرآن جمع کیا، جنت کے کتنے درجات ہمیں ملیں گے، کتنا ہم پڑھ پائیں گے۔ بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ ہم نماز کے لیے ٹھہرتے ہیں تو وہی صورتیں بار بار، جو چند صورتیں ہمیں یاد ہیں، اس کے علاوہ کچھ ہماری زبانوں پہ آتا نہیں ہے۔ تو قیامت کے درجات کی بلندی کے کہاں بندہ خیال کرے گا؟ اور حافظ کو اللہ تعالیٰ ایسا تاج پہنائے گا، حافظ کے والدین کو اللہ تعالیٰ ایسا تاج پہنائے گا کہ جس کی روشنی سورج سے کہیں زیادہ ہوگی، ایسا عزتدار لباس پہنائے گا جس کی چمک بہت زیادہ ہوگی۔ یہ کس کو اللہ تعالیٰ دے گا؟ قرآن مجید جمع کرنے والے کو، قرآن مجید حفظ کرنے والے کو۔ تو معزز حاضرین، قرآن مجید کی اہمیت کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ دنیا جتنی آپ نے جمانی ہے، جما لیا آپ نے، قرآن مجید کو جمع کرنے کی کوشش کریں، قرآن مجید کو سیکھنے کی کوشش کریں، قرآن مجید کو پڑھنے کی کوشش کریں۔ اگر زندگی میں قرآن ہے تو آپ کی زندگیوں میں برکتیں ہیں، ہدایتیں ہیں، رحمتیں ہیں، اللہ کی نصیحتیں ہیں، تمام بیماریوں کی شفا اور دوا ہے۔ اگر زندگی میں قرآن نہیں ہے، آپ دنیا کی تمام دولت سمیٹ کے رکھیں، سب سے بڑے فقیر آپ ہوں گے، سب سے بڑے محتاج آپ ہوں گے، اگر آپ کی زندگی میں قرآن نہ ہو، آپ کی زندگی میں قرآن نہ ہو۔ ہوا خیر مما یجمعون، جو چاہے آپ جمع کر لیں، دنیا کی دولتیں آپ جمع کر لیں، اس سے بہتر قرآن مجید ہے کہ قرآن مجید آپ جمع کریں، قرآن مجید کی آپ حفاظت کریں۔ تو معزز حاضرین، اتنا عظیم معجزہ اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، اتنا عظیم معجزہ اللہ نے ہمیں دیا ہے، روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کا ہم وقت ضرور بنائیں، ورنہ زندگی بیکار ہے، زندگی بیکار ہے۔ زندگی کا کوئی معنی نہیں ہے جس میں اللہ کا ذکر نہ ہو، اللہ کا نام نہ ہو، اللہ کا کلام نہ ہو۔ اس عظیم معجزے کو سمجھنے کی کوشش کریں، بہت عظیم طاقت اللہ نے ہمیں دی ہے، ایسا بہترین اثر اللہ نے رکھا۔ اگر تعبیر بہتر ہو تو جادوئی اثر اللہ نے قرآن مجید میں ایسا رکھا ہے کہ جو اس قرآن مجید کی صحیح معنوں میں تلاوت کر لے، بڑی سے بڑی مشکل میں ہو، کسی دشمن کے نرغے میں بھی ہو، دشمن نے چاروں طرف سے گھیر بھی لیا ہو، جس کے دل میں قرآن مجید ہو، قرآن مجید کا جو پابند ہو، اس کی جان بھی چلی جائے تو دل کے بڑے سکون کے ساتھ جائے گی، ایمان کی حفاظت کے ساتھ جائے گی، جنتوں کے حصول کے ساتھ جائے گی، اللہ کی رضامندی پاتے ہوئے جائے گی۔ اور جس کے دل میں قرآن نہ ہو، پریشان مرے گا، پریشان مرے گا، نہ دنیا کا رہے گا، نہ آخرت کا رہے گا۔ تو معزز حاضرین، قرآن مجید جمع کرنے کی کوشش کریں، قرآن مجید کی اہمیت کو سمجھیں، قرآن مجید کی حقانیت کو سمجھیں، قرآن مجید کو اپنی زندگیوں میں لائیں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، اس پر غور و فکر کریں، اور اس کو اپنی زندگیوں سے ملا کر کے دیکھیں کہ ہم نے قرآن مجید کو کہاں رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عظیم معجزے، عظیم نعمت کی حقانیت کو اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اس پر مکمل ایمان لانے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمارے دلوں کی بیماریوں کا اللہ اسے علاج بنائے، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے نصیحت کا ذریعہ بنائے، ہدایتوں کا ذریعہ بنائے، اللہ تعالیٰ ہم پر رحم و کرم کا ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالیٰ جب تک ہمیں زندہ رکھے، قرآن مجید کو حقیقی معنوں میں حامل قرآن بنا کر کے ہمیں زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.